अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं नाना जी की बहुत ड्रावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें। कमरे की लाइट ऑफ है तो ऑन कर लीजिए क्योंकि आज की कहानी बहुत ड्रावनी है। सुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने एक दफ़ा बताया शाह साहब के पास एक आदमी, उसके साथ दो औरतें थीं। वो लोग आए। वो लोग बुलवाल से आगे एक गांव से आए थे। वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे, डरे हुए थे, शाह साहब से मिलना चाहते थे। शाह साहब ने जब उन लोगों को बुलाया, उन लोगों से पूछा कि क्या मसला है, इतने परेशान है। सर्दी के मौसम में वो लोग आए थे और उस दिन बारिश भी हो रही थी जिस दिन वो लोग आए थे। उन लोगों का ये कहना था कि जी हम लोग बुलवाल से आगे हम लोगों का गांव है, वहां से आए हैं और हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हाल हैं। हम लोगों की जवान बेटी है जिसकी 1 माह के बाद शादी है, लेकिन उसके ऊपर किसी मखलूक का साया हो चुका है। वो आसेब ज़दा हो गई है, उसकी हालत बहुत सख्त ख़राब है। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि अगर उसकी यही हालत रही तो हम उसकी शादी कैसे करेंगे। शाह साहब ने पूछा कि वो किस तरह आसिफ ज़दा हुई है, उसने ऐसा क्या काम किया या ऐसा क्या हुआ है, क्या आप लोगों को लगता है कि उसके ऊपर कोई मखलूक है। उन लोगों का ये कहना है कि आज से तकरीबन 5 दिन पहले की बात है। हम लोगों ने इससे मना किया हुआ था कि अब शादी के दिन जैसे करीब है महीना, तो तुम घर से कम बाहर जाया करो। गाँव की सभी सहेलियों के साथ, लड़कियों के साथ घर से बाहर निकलती थी। गांव की नहर पर पानी भरने जाना, वहाँ पर 1-2 बाग हैं वहाँ पर जाना, माल्टों के बागों में जाना। तो हम उन्हें बड़ा मना भी करते थे। एक दिन ऐसे ही वो अपनी सहेलियों के साथ गई। मौसम भी बड़ा सा ख़राब था, आंधी शुरू होगी बड़ी सख्त। तो ये 3-4 लड़कियाँ थीं। इन लोगों ने सोचा कि हम लोग नहर पर हैं और काफ़ी दूर है, तो हम लोग अंदर के रास्ते से चली जाती हैं, गांव जल्दी पहुंच जाएंगी। जो हम लोगों की गांव की नहर है वो बिल्कुल रकबे से बाहर है, यानी आबादी से बाहर है। वो उन साइडों पर है जिस तरफ वीराने हैं। खासी बड़ी नहर है वो, वहाँ पर ये अक्सर जाकर जाती हैं। इनको बड़ा मना किया है, लेकिन ये नहर पर कोई कपड़े धोने जाती है, कोई पानी भरने जाती है, तो हमारी बेटी भी साथ चली जाती है। रास्ते में जब मौसम ख़राब हुआ तो इन लोगों ने सोचा कि अब वापस चलती हैं। तो वापस हम लोग जाएंगे कब्रिस्तान वाले रास्ते से। जो गांव का कब्रिस्तान है, अगर नहर की तरफ से आया जाए तो कब्रिस्तान से होकर गांव की आबादी जल्दी शुरू हो जाती है। ये सारी लड़कियां कब्रिस्तान वाले रास्ते से आ रही थीं। अब कच्ची सड़कें थीं, दरख्त थे, आंधी में मिट्टी बहुत ज़्यादा उड़ती है। तो इसकी आंखों में जैसे कोई मिट्टी गई तो ये कब्रिस्तान की दीवार के साथ हो गई। ये कहती है कि जिस समय मैं बिल्कुल कब्रिस्तान की दीवार के साथ हुई, मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से मैं दीवार से किसी ने मुझे देखा है झांक कर, कोई जैसे बिल्कुल ऊपर आया है मेरे। कहती मैं डर के पीछे हटी तो एक काली मखलूक थी। वो कभी कहती है बिल्ली थी, कभी कहती है बंदरनुमा कोई मखलूक थी। उसने मेरे ऊपर छलांग लगाई है, यानी इसके ऊपर कोई चीज झपटी है। जब इसके ऊपर उसने झपटने की कोशिश किया तो ये नीचे गिर गई। ये नीचे गिरी तो उसके पाँव से जूता निकल गया। एक जूता पाँव में था, एक जूता पाँव से निकल गया। इतने में दूसरी लड़कियां भागी कि इसको क्या हो गया। उन लोगों ने उठाया तो ये डरी हुई चीखें मार रही थी कि जैसे किसी चीज ने मेरे ऊपर छलांग लगाई है। उन लोगों ने देखा कहीं कुछ भी नहीं था। ये लोग उठी, इसका जूता ढूंढते नहीं, जूता नहीं मिला। काफी देर इन लोगों ने जूता ढूंढा, आस पास हर जगह पर देखा, कहीं जूता था ही नहीं, जूता गायब हो गया। उसके बाद ये घर आई तो ये रोने लगी। इसने बताया कि मैं ऐसे गिरी हूँ, मेरे बाजू पर भी चोट लगी है, मैं ऐसे पीछे कमर के बल गिरी हूँ। कब्रिस्तान से किसी चीज ने मेरे ऊपर हमला किया। हम लोगों ने इसे बहुत डांटा कि मौसम देखो कितना खराब है, तुम्हें किसने कहा था तुम बाहर जाओ। बहरहाल फिर अब मजबूर थे, अब जो होना था हो गया। इसको कहा कि कपड़े बदलो, कोई नहीं अल्लाह खैर करेगा। कपड़े वगैरह बदले। शाम हो गई, बारिश, बड़ी सख्त बारिश शुरू हो गई, बहुत तेज बारिश थी। बारिश के बाद जिस वक्त तकरीबन रात 1 बजे का टाइम हुआ, हम लोग सब सोए हुए थे, ये भी सोई हुई थी। थोड़ी देर के बाद ये नॉर्मल हो गई, खाना वगैरह खाया, हम लोगों के साथ बैठी हुई थी, सब ठीक था। कहीं 1 बजे का टाइम हुआ तो इसको ऐसा लगा कि इसको किसी ने आवाज़ दी है, इसको किसी ने बुलाया है। इससे लगा कि
شاید میری امی ہے تو وہ مجھے بلا رہی ہیں، یا بڑی بہن ہے وہ بلا رہی ہے۔ یہ اٹھی، اس کو پتہ بھی تھا باہر بارش ہو رہی ہے، اور اتنی بارش میں باہر کس نے صحن میں جانا ہے۔ یہ فٹافٹ اٹھ کر باہر گئی کہ مجھے باہر سے کون آوازیں دے رہا ہے۔ جب یہ باہر گئی تو کہتی ہے کہ صحن کے درخت کے نیچے ایک عورت کھڑی تھی، اس کا بندر کی طرح جسم تھا، جسم پر بال تھے، چھوٹا سا قد تھا، چہرہ بہت زیادہ بڑا سا تھا، بھیانک سا، آنکھیں سرخ تھیں۔ وہ مجھے اپنے پاس بلا رہی تھی اور میرا نام پکار رہی تھی، مجھے بار بار کہہ رہی تھی میرے پاس آؤ، شمائلہ میرے پاس آؤ۔ اس نے جب اسے دیکھا، اس نے چیخیں ماری، یہ گری اور بے ہوش ہو گئی۔ ہم نے جب اس کی چیخیں سنی، سارے پاس سوئے ہوئے تھے، جاگے ہم لوگ دوسرے کمرے سے نکلے، میں تھا، میرا بیٹا تھا، باہر آئے تو یہ بے ہوش پڑی تھی۔ ہم لوگ ڈر گئے کہ یہ کمرے سے باہر کیوں آئی ہے، ہوا کیا ہے۔ اٹھایا تو اس کے بعد اسے ہوش آیا، تقریباً آدھے پونے گھنٹے بعد۔ اس نے کہا کہ بھائی کوئی عورت تھی، بندر نما مخلوق تھی، وہ مجھے آوازیں دے رہی تھی۔ ہم لوگوں نے کہا کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہے، تم ڈری ہوئی ہو، تمہارے ذہن پر وہی چیز سوار ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن وہ کہتی تھی نہیں ہے کچھ۔ اسی طرح سے وہ رات بڑی مشکل سے گزری۔ اگلے دن ہم لوگ جب جاگے تو ہمارے صحن میں کسی جانور کے پیروں کے نشان تھے، اور وہ نشان ایسے تھے جیسے بندر کے پاؤں ہوتے ہیں، ہتھیلی نما پاؤں ہوتے ہیں بندر کے جیسے، ویسے ہی پیروں کے نشان تھے۔ درخت کے نیچے، درخت کے چاروں طرف نشان تھے۔ بارش بھی ہوئی ہے لیکن وہ نشان نہیں مٹے، صحن میں اور کہیں نہیں تھے، درخت کے نیچے تھے۔ ہم لوگوں کی کوئی جانور بھی نہیں تھا گھر میں، ہم لوگوں نے اپنے ڈیرے پر اپنی بھینسیں، بکریاں ساری ڈیرے پر رکھی تھی۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا یہ نشان کیسے ہیں۔ اس نے کہا کہ آپ لوگ دیکھ لیں یہ نشان، میں نے آپ کو کہا تھا کہ مجھے کوئی چیز بلا رہی ہے میرے پیچھے، وہاں سے جس نے حملہ کیا وہ میرے پیچھے ہی آ گئی ہے۔ اس کے بعد دن کے وقت بھی اس کی تھوڑی سی طبیعت خراب ہوئی، اس کے سر میں درد تھا، بخار تھا، جس پاؤں کا جوتا گم ہوا تھا اس پاؤں میں بھی بڑا درد تھا، ٹانگ تک درد تھا۔ کہتی تھی پاؤں میں بھی درد ہے اور ٹانگ میں بھی درد ہے۔ ہم لوگوں نے حکیم صاحب سے دوائی بھی لی، انہوں نے کہا کہ یہ گری ہے، پاؤں میں آ جاتا ہے، بعض اوقات دباؤ آ جاتا ہے تو اس سے اس کو درد ہوگا۔ مالش وغیرہ بھی کی، تھوڑا بہت درد کا آرام آتا، پھر درد شروع ہو جاتا، یہاں تک اس سے چلا ہی نہیں جا رہا تھا۔ اگلے دن اس کا یہ حال ہو گیا، یہ کمرے میں ہی تھی۔ اب اس کی ماں اور بہن جو تھی وہ کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ ہم لوگوں کا ایک کچا کمرہ تھا جس کو ہم نے کچن بنایا تھا، ویسے تو پورا گھر ہی مٹی کا ہے۔ ہم باپ بیٹا کھیتوں پر تھے کیونکہ کل بارش ہوئی تھی، فصلیں جا کر دیکھنی تھی کہ کیا معاملات ہیں۔ یہ کمرے میں اکیلی تھی۔ شام کا جس ٹائم ہوا تو کمرے سے اس کے عجیب و غریب انداز میں ہنسنے کی آوازیں آنے لگ گئی، جیسے کہکوں میں ہنس رہی تھی۔ اس کی ماں اور بہن نے جب اس کی آوازیں سنی، ان کو بڑا تعجب ہوا کہ اس کی تو ٹانگ میں اتنا درد تھا، پاؤں میں ہنس کیوں رہی ہے، اس کو کیا ہوا ہے۔ اندر جا کر جب دیکھا تو ماجرا ہی اور تھا۔ اس نے سارے بال بکھیرے ہوئے تھے، آنکھوں کے اندر پتہ نہیں سرما لگایا تھا کہ کیا تھا، آنکھیں کالی ہوئی تھی، ہاتھ کالے ہوئے تھے، اور یہ سامنے زمین پر بیٹھی ہوئی تھی اتنی سردی میں، زمین پر بیٹھی ہنس رہی تھی، کہکے لگا رہی تھی، اور عجیب و غریب زبان میں کوئی لفظ بول رہی تھی۔ ہم نے وہ زبان کبھی نہیں سنی، ہم تو پنجابی ہیں، پنجابی بولتے ہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ یہ کون سی زبان بول رہی تھی۔ اس کی ماں اور بہن جب اس کے پاس جانے لگے ہیں اس کو اٹھانے کے لیے کہ شمائلہ اٹھو، تمہیں کیا ہو گیا۔ اس نے بڑے غصے سے ان کی طرف دیکھا، اور یہ کہتے ہیں جب اس نے ہماری طرف دیکھا وہ آنکھیں اس کی لگ ہی نہیں رہی تھیں، آنکھوں کا کلر بدلا ہوا تھا، آنکھوں کا جو کالے رنگ کی جو جگہ ہوتی ہے، جو بال کالا ہوتا ہے، جو آنکھوں کا کالا حصہ ہے، اس کا رنگ بدلا ہوا تھا۔ وہ ایسے تھا کہ جس طرح سے سبز رنگ کا ہو گیا، اور یہ چلا رہی تھی، چیخیں مارنے لگی ایک دم سے جب ان لوگوں نے اس کو روکا۔ یہ لوگ ڈر گئے، یہ پھر پاس جائیں کہ اس کو اٹھائیں، یہ ٹھنڈ میں نیچے بیٹھی ہے، اس کی تو ٹانگ بھی اتنی تکلیف میں تھی، لیکن وہ تو زمین پر ہاتھ مارنے لگ گئی۔ وہ پھر اپنے ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل جیسے جانور چلتے ہیں کمرے میں چلنے لگ گئی۔ یہ لوگ دیکھ کے ڈر گئی، یہ لوگ کمرے سے باہر بھاگیں کہ اس کو ہو کیا گیا، یہ کر کیا رہی ہے۔ وہ کمرے میں ایسے چل رہی تھی جیسے جانور چلتے ہیں، جیسے انسان رینگتا ہے، ایسے یہ چل رہی تھی۔ پھر یہ جا کر جیسے دروازے کے پیچھے بیٹھ گئی اور بڑی ڈراؤنی آوازوں میں رونے لگی، کبھی کوئی نام لیتی، کبھی کوئی نام لیتی، کبھی کہتی کہ میں
फलाने जंगल से आई हूँ, कभी कहती कि मैं कब्रिस्तान से आई हूँ, कभी कहती कि मैं अंधेरे में रहती हूँ, कभी कहती कि मुझे उसने कुएं में बंद कर दिया था, अब मैं आज़ाद हो गई हूँ। ये लफ्ज़ इसने बोले, वो लफ्ज़ इसने इस जुबान में बोले जिसकी उनको समझ आ गई। थोड़ी देर के बाद ये उठी और जाकर बिस्तर पर लेट गई। जब ये बिस्तर पर जाकर लेटे, इन लोगों ने देखा कि दरवाजे के पीछे नहीं है। कमरे की हर चीज जमीन पर फेंकी हुई, तकिए जमीन पर पड़े हुए, और बिस्तर पर जाकर लेट गई और गहरी नींद में सो गई। इतने में हम लोग घर आए तो ये लोग डरी हुई थी, खौफजदा थी, कांप रही थी कि इसको तो पता नहीं आज हो ही क्या गया। तो अजीबोगरीब हरकतें कर रही है, जैसे ज़हनी तवाज़ुन पलट गया या क्या हो गया। आंखें काली हैं, हाथ काले हैं, चेहरे पर भी कालक लगाई हुई है। वो सुरमा था, सुरमेदानी को खाली करके तो अपने मुंह पर मलती रही। और ये भी बताया उन लोगों ने कि बड़ी अजीब जुबानों में बोलती रही, हंसती रही, कहके लगाती रही। उसके बाद हम लोग भी परेशान हो गए कि अब क्या करें। बादल तो उस दिन भी बने हुए थे, लेकिन उस दिन बारिश नहीं हुई। हम लोगों के जो इमाम साहब थे काफ़ी बुजुर्ग थे, वो जैसे दम वगैरह भी किया करते थे। अगर कोई डर जाता था, सेब सदा होता था, तो वो दम वगैरह भी करते थे। मैंने कहा कि उनके पास चलते हैं, ऐसा ना हो कि रात को कोई मसला बन जाए। मैं और मेरा बेटा उनके पास गए, उनको जाके सारी बात बताई कि हमारी बच्ची के साथ कल ये काम हुआ, अगले माह उसकी शादी है, उसकी ये हालत होगी, हम लोग तो बड़े परेशान हैं, आप हमारे साथ आए, कोई दम वगैरह करे। अभी वो सोई हुई है, जैसे बेहोशी में है या नींद में है, हमें नहीं पता। वो बड़ी मुश्किल से जरे उठे, हमारे साथ आए। जैसे हमारे घर में उन्होंने पाँव रखा, कहते घर बहुत भारी है, घर में बड़े सख्त असरात हैं, इस घर में कोई मखलूक है। जब उसके कमरे के पास जाने लगे तो कहते हैं कि यहाँ से उसकी बदबू आ रही है, वो कमरे के अंदर मौजूद है, नापाक मखलूक है, चुड़ैल आफत है जो इसके पीछे है, और ये पिछल पैरी है। ये ज्यादातर बलमानस और बंदर के रूप में रहती है। उसने जब इसके ऊपर वो उछली है या इसके ऊपर आई है हमला करने के लिए, उसी वक्त उसने इस पर बसेरा कर लिया था। फिर उसके पास इसका जूता भी है, उसने पूरी तरह से इस पर अपना बसेरा करके इसको आज सेब सदा कर लिया। इसको दौरा पड़ा था, जो आज इसकी हालत हुई है, जो इसके जिस्म में मौजूद थी, वो तुम लोगों के घर में रात भर इसको ढूंढती रही है। तो ये मैं निकाल नहीं सकता, चुड़ैल आफत मैं नहीं निकाल सकता। मैं सिर्फ ये दम करता हूँ कि अगर कोई किसी ऐसे ज्यादा जगह से गुजरा हो और इंसान डर रहा हो, खौफ महसूस कर रहा हो या कोई असर महसूस हो, मैं चुड़ैल आफत को निकाल नहीं सकता। इसके लिए आपको किसी और जगह पर जाना होगा। हाँ, इतना जरूर बता सकता हूँ कि इसके पास कुरान पाक रखें, इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा, वो चीज तंग नहीं करेगी। वो ये बात कहकर पानी दम करके देकर चले गए कि इसको ये पानी पिलाओ, अल्लाह ने चाहा तो असर जरूर होगा। अब वो गहरी नींद में सोई हुई थी, हम उसके पास गए, उसको देख रहे हैं, बोल रहे हैं, वो जाग ही नहीं रही थी। ये बात बिल्कुल सच थी कि उसके कमरे में एक अजीब बदबू फैली हुई थी जो पूरे घर में नहीं थी। गले सड़े गोश्त की बदबू थी, बहुत गंदी थी कि वहां पर खड़े नहीं हुआ जा रहा था। हम लोगों ने इसको जगाने की कोशिश की कि कुछ खा ले। 2-3 दफा आवाजें दी, बोली नहीं। फिर जब जगाया तो उठकर बैठ गई, सबके मुंह की तरफ देखने लग गई और देख भी बहुत ज्यादा गुस्से से रही थी। कहती मैं बहुत दूर गई हुई थी, मुझे वापस क्यों बुलाया है? हमने से कहा कि तुम सोई हुई थी, रात का टाइम है, उठो खाना खा लो। तो कहती मैंने तो खाना खा भी लिया, इसने आज मुझे कच्चा गोश्त खिलाया है। इससे जब ये बातें की, हमारे तो रोंगटे खड़े हों, खौफ भी है कि ये बातें क्या करती है। फिर अजीबोगरीब तरह से हंसने लग गई। इतना डरावना अंदाज था, ये हंस रही थी खौफनाक आवाजों में, कह के मारने लगी, हाथ चारपाई पर मारने लग गई। पानी मांगा इसने, पानी हम लोगों ने जब वो दिया, वो पानी पीते से अपना गला पकड़कर चीखें मारने लगी कि ये पानी मेरे गले में लग रहा है। दम किया हुआ पानी था, वो चीज इस पे जिस्म में थी। बहरहाल हमने इसको कहा कि तुम लेट जाओ, फिर लेट गई। कहती मैंने खाना खा लिया, मैंने नहीं खाना। अब एक ये डर लगता था कि इसके कमरे में कैसे सोए, कहीं कोई हमला ना कर दे, नुकसान ना कर दे, क्यों बातें बहुत डरावनी कर रही थी। हम लोगों ने क्या कि किसके कमरे के दरवाजे को बाहर से कुंडी लगा दी, पानी अंदर रख दिया और खुद हम लोग साथ वाले कमरे में थे, दरवाजा खोला हुआ था।
اس کے لیے اتنی سردی میں دروازہ کھولا تھا، برآمدے میں ہم لوگوں نے پردہ لگا دیا کہ ٹھنڈ نہ آئے، اور اس کے کمرے کا دروازہ باہر سے اس لیے بند کیا کہ یہ حملہ آور نہ ہو، بھاگے نہ، باہر نہ نکل جائے اور ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچا دے، کیونکہ وہ جو بزرگ تھے وہ یہ بھی بتا کر گئے تھے کہ جو اس کو دورہ پڑا، جو یہ لفظ بول رہی تھی، جیسے یہ چل رہی تھی، جیسے کوئی رینگتا ہے اس طرح سے یہ چل رہی تھی، گھٹنوں کے بل جانور کی طرح چل رہی تھی، تو یہ بہت خطرناک حالت میں ہے، یہ نقصان بھی پہنچا سکتی، اس سے بچ کے آپ لوگوں نے خود ہی رہنا ہے۔ اس خوف سے ہم لوگوں نے اسے بند کر دیا۔ تقریباً وہی 1-1:30 بجے کا ٹائم ہوا، ہمارے صحن سے کسی عجیب و غریب انداز میں کسی جانور کے بولنے کی آوازیں آنے لگ گئی۔ ہم لوگوں نے آج تک وہ آواز نہیں سنی، وہ ایک عجیب آواز تھی، نہ بکری کی، نہ بلی کی، نہ کتے کی، کسی کے غرانے کی، اور باریک آواز میں بولنے کی۔ کبھی وہ آواز بھاری ہو جاتی، کبھی وہ آواز ہلکی باریک ہو جاتی۔ میری بھی آنکھ کھل گئی، ہم سب کی آنکھ کھل گئی۔ پھر ایسا لگا کہ بہت بھاری چیز ہمارے صحن میں گری ہے۔ ہم لوگ ڈر گئے کہ وہ تو کمرے میں بندہ، باہر کون ہے؟ اٹھ کر جب ہم لوگ باہر آئے تو یہ صحن میں تھی، اور یہ اسی طرح سے چل رہی تھی جیسے گھٹنوں کے بل آگے ہاتھ رکھ کے جانوروں کی طرح چل رہی تھی، اور خوفناک آوازیں نکال رہی تھی، اور ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے اسے کچھ نظر آ رہا ہے۔ یہ 1-2 بار اس کے قریب بھی گئی، اور اس نے اس کو وہاں پر جیسے بیٹھ کے راتی رہی، عجیب آوازوں میں روتی رہی۔ ہم لوگ ڈرے کہ ہم اس کو بلائے کیسے، ہم لوگ بھاگے اس کے پاس کہ اٹھو، تمہیں کیا ہو گیا؟ اس نے اپنے بھائی کو دھکا دیا، وہ دور جا کے گرا۔ سب ڈر گئے، اس کو بھاگ کر اٹھایا، پکڑا، شکر ہے اس سے زیادہ چوٹ نہیں آئی۔ اس کی جو حالت تھی وہ خوفناک ترین حالت ہو چکی تھی۔ اب پتہ نہیں کمرے سے باہر کیسے نکلی، ہمیں تو یہ نہیں پتا۔ اس کے بعد پھر یہ جیسے ہی رات ہونے، اسے چیخیں مارنی شروع کر دینی، اتنی اونچی اونچی چیخ مارنی کہ آس پاس کے محلے کے لوگوں نے، گاؤں کے لوگوں نے جمع ہو جانا کہ ان کے گھر میں کچھ ہو رہا ہے۔ دروازہ کھٹکھٹانا، ہمیں بلانا، ہم لوگوں نے انہیں کہنا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس پر کوئی آسیب ہو گیا، اور ہم لوگ بڑے پریشان ہیں کہ پتہ نہیں اس کے ساتھ ہونا ہی کیا ہے، وہ کیا کرے گا آسیب، اس کا حال، جو اس کی یہ حالت ہو گئی ہے۔ گاؤں کے ایک آدمی نے کہا کہ اس کو کسی ایسے بندے کے پاس لے کر جاؤ جو ان اثرات کو ہٹا سکے۔ ہمیں تو آپ کا پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ یہ مطلب ہم آپ تک بھی آئیں گے۔ بہرحال اب گھر میں ہم لوگ نے رہنا شروع کر دیا، اس کو اکیلا نہیں چھوڑتے تھے۔ جس ٹائم اکیلی ہوتی تھی اپنا چہرہ بگاڑ لیتی تھی، لگاتی، کبھی کالا کوئلہ لگاتی تھی چہرے پہ، کبھی سرمے لگاتی تھی۔ بہت اس کے حالات خراب تھے، چیخیں مارنا، ہنسنا، رونا، دل ہونا تو کچھ کھا لینا اور بے تحاشا کھا لینا، دل نہ ہونا تو کچھ نزدیک بھی نہیں جانا کسی چیز کا، صرف پانی پیتی تھی۔ وہ جو عامل صاحب پانی دم کر کے دیتے تھے وہ پیتی تھی، چیخیں مارتی تھی اور کہتی تھی تم لوگ مجھے مارنا چاہتے ہو۔ ہم لوگوں کو تو اتنا خوف پڑ گیا کہ اگر اس کے سسرال والے آ گئے، انہوں نے اس کو اس حالت میں دیکھ لیا، وہ تو رشتہ توڑ جائیں گے۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ دربار پر گئے، ہم نے جا کر بڑی دعائیں مانگی کہ اس کو اللہ شفا عطا کرے اور یہ ٹھیک ہو جائے۔ اب وہ ہر وقت اس کے پاس 2 سے 3 لوگ رہتے تھے۔ اسی طرح سے ہمیں کسی نے آپ کے بارے میں بتایا، اس دربار کے اوپر تھے ہم لوگ، تو آپ کے بارے میں کسی نے بتایا کہ وہ عملیات کرتے ہیں اور ایسے اگر کسی پر ہو کوئی مخلوق تو اس کو نکال بھی دیتے ہیں۔ آپ ہماری مدد کریں، اس کی حالت بہت خراب ہے، ابھی بھی وہ کمرے میں بند ہے۔ تو وہاں پر ہمارے کچھ رشتہ دار ہیں جن کو سختی سے کہا گیا کہ اس کمرے کو نہیں کھولنا چاہیے، جو مرضی کہتی رہے، جتنا مرضی شور مچا لے۔ تو ہم آپ کے پاس آئے ہیں، ہماری مدد کریں، ہماری جوان بیٹی ہے، اگلے ماہ اس کی شادی ہے، اگر ایک دفعہ گھر بیٹھے شادی نہ ہوئی اس کی، انہوں نے اس کو چھوڑ دیا، رشتہ توڑ دیا، تو ہم کہیں بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ مسئلہ تو بالکل سخت ہے، کیونکہ اس کے اوپر وہ چیز آئی ہے، اس چیز نے اس کے اوپر چھلانگ لگائی ہے، اس نے جب اس کے اوپر چھلانگ لگائی اس کو پتہ بھی نہیں چلنا تھا، اور اس نے اس کے جسم میں حاوی ہو جانا تھا۔ اس کے جسم میں اگر وہ غائب ہو جاتی تو اس آسیب نے کبھی بھی اس کی جان نہیں چھوڑنی تھی، مرتے دم تک اس نے اس کے جسم میں رہنا تھا۔ چونکہ یہ بچ گئی، لیکن شکار اس مخلوق کا یہی تھی،
کیونکہ اس کی شادی میں کچھ دن رہ گئے تھے، اور شادی میں کچھ دن رہ جائیں تو لڑکیوں کو اسی لیے تو باہر نکالتے نہیں کہ ان کی رکھ ہوتی ہے، کیونکہ جو کچھ جنات، کچھ بھوت پریت، کچھ چڑیلیں آفتے ہیں جو لڑکیوں کی شادی ہونے والی ہے ان پر بھی حملہ آور ہوتے ہیں۔ تو یہ تو شام کے ٹائم وہاں سے گزری تھی، وہ موجود تھی، اس لیے اس نے اس کا جوتا اٹھا لیا۔ اب جوتا اٹھانے کے بعد وہ اس کے اوپر عملیات بھی کرتی ہے وہ مخلوق۔ جنات میں بھی ایسی بہت سی اقسام ہوتی ہیں جو عملیات بھی کرتے ہیں، تعویذ بھی کرتے ہیں۔ اس نے اس کا جوتا اٹھایا اس لیے تھا کہ اس پر دوبارہ سیب سکتا، اس کے جوتے سے ہی وہ اس کے گھر تک پہنچی، آپ کے گھر تک آئی، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ وہ رات بھر آپ کے گھر میں رہتی ہے۔ اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے، یہ جو کچھ کر رہی ہے، نہ تو یہ اپنے ہوش میں ہے نہ اپنے حواسوں میں، اس کے اوپر وہ چیز سوار ہے جو اس سے یہ سب کروا رہی ہے۔ اب یہ ہے کہ اتنی آسانی سے وہ اپنے گلے میں کوئی حفاظت کا تعویذ نہیں پہنے گی۔ پہلی بات ہے وہ ہاتھ بھی نہیں لگائے گی، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اگر اس نے تعویذ پہنا تو مخلوق پیچھے ہٹ کے دور ہو کے نقصان بھی پہنچا سکتی ہے۔ اس نے اسی لیے آیت الکرسی پڑھنا بھی جیسے کم کر دی۔ اب آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اس کے اوپر سے وہ مخلوق ہٹائی جائے گی، گھر میں آ کر عمل کیا جائے گا۔ اگر وہ ہٹائی نہ گئی تو وہ اس کی زندگی برباد کر دے گی۔ اگر 1 سے 2 دفعہ وہ اس کے جسم میں دوبارہ آئی تو شاید اس کو جانی نقصان بھی دے دے، کیونکہ وہ جان سے مارنے والی مخلوق ہے۔ پہلے اس پر عمل کر کے اس کے اوپر سے وہ چیز ہٹانی پڑے گی، آپ کے گھر سے نکالنی پڑے گی، اس کے بعد اس کا حل نکالا جائے گا۔ پھر اس کو حفاظت کا تعویذ دینا ہے، ابھی اس کو حفاظت کا تعویذ بھی نہیں دینا۔ پھر شاہ صاحب، نانا جی، ان کے کچھ خادم ان لوگوں کے ساتھ روانہ ہوئے بھلوال کے اس گاؤں کی طرف۔ وہاں پر گئے اور جا کر شاہ صاحب کہتے ہیں کہ جیسے ہی نانا جی بتاتے ہیں کہ وہاں پر اترے، ان کے گھر سے پہلے ہی چیخیں گونج رہی تھیں، اور وہ چیخیں اتنی خوفناک تھیں کہ جیسے پتہ نہیں کتنے بکرے ہیں، کتنے گائے ہیں جن کو ذبح کیا جا رہا ہے۔ چیخیں پھیلی ہوئی تھیں ہر طرف، باہر گاؤں کے بہت سے لوگ بھی جمع تھے۔ ان کو ہٹایا، شاہ صاحب اندر داخل ہوئے تو یہ اسی کمرے میں بالکل درمیان میں بیٹھی تھی، سامنے نکل کر دروازے کے درمیان۔ شاہ صاحب کو دیکھتے ساتھ ہی اس نے اپنا چہرہ ڈھک لیا اور فوراً سے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اس کے اوپر ابھی وہ چیز ہے۔ شاہ صاحب نے کمرے میں جا کر اس کی ارد گرد حصار کیا۔ جب حصار کر رہے تھے تو وہ چیخیں مارنے لگی، چلانے لگی کہ وہ مجھے مار دے گی، مت کرو حصار۔ اپنے ماں باپ کو غصے سے دیکھنے لگی کہ یہ کیوں گئے ہیں کسی کو بلانے کے لیے، اگر اس مخلوق کو پتہ چل گیا تو مجھے جان سے مار دے گی۔ اس کے ماں باپ نے اس کو اشارہ کیا کہ کچھ بھی نہ کرو، آرام سے بیٹھ جاؤ، لیکن وہ کہاں بیٹھنے والی تھی، اس کے اوپر تو وہ چیز سوار ہوئی تھی۔ پھر شاہ صاحب نے حصار بندی کی، حصار بندی کر کے اس کو کمرے میں کہا کہ دروازہ بند کر دے، دروازے کی کنڈی کے اوپر بھی حصار بندی کر دی۔ پھر شاہ صاحب نے اس درخت کا رخ کیا جہاں پر اس مخلوق کے پاؤں نظر آئے تھے۔ جیسے ہی شاہ صاحب نے پڑھائی کی، اوپر سے اسی مخلوق کا، جس کی آواز نہ جانور جیسی لگتی تھی نہ پرندے جیسی، اس نے بولنا شروع کر دیا۔ اب شاہ صاحب اس کے ارد گرد چل رہے تھے، پڑھائی کر رہے تھے، گول گول چکر لگا رہے تھے، پڑھائی کر رہے تھے۔ 7واں چکر جب پورا ہوا تو شاہ صاحب نے اس درخت کے اوپر پھونک مار دی۔ اس درخت کے اوپر سے واضح طور پر ایک بنظر نما مخلوق جس نے نیچے چھلانگ لگائی اور ایک دم سے غائب ہو گئی، یہ اسی روپ میں رہتی تھی۔ پھر شاہ صاحب نے وہاں پر مزید پڑھائی کی۔ پڑھائی کے بعد ان کے گھر کے دوسری منزل پر ایک کمرہ تھا، ایسا لگنے لگا کہ جیسے اس کمرے میں کوئی ڈھول بجا رہا ہے، ڈھول بجانے کی آوازیں گونجنے لگی۔ شاہ صاحب نے اس آدمی سے پوچھا کہ تمہارے گھر میں کوئی ڈھول بھی ہے؟ تو اس نے کہا کہ ڈھول آج کا نہیں ہے، ڈھول ہم لوگوں نے بہت قدیم عرصہ پہلے اپنے بھائی کی شادی پر بنوایا تھا، تو وہ پھر ڈھول ہمارے پاس ہی رہ گیا۔ اوپر سے بہت ڈراؤنی آوازیں آ رہی تھیں۔ پھر شاہ صاحب نے پڑھائی کی، اوپر کی طرف گئے، اوپر جا کر کمرے کا دروازہ کھولا، حصار بندی کی، حصار بندی کر کے نیچے درخت کے پاس آ کر کچھ تعویذات چلائے۔
वो ढोल बजने की आवाज़ भी ख़त्म हो गई, लेकिन ये अंदर कमरे में चिल्ला रही थी, चीख रही थी कि मुझे बाहर निकालो, क्यों मुझे इस जगह पर तुम लोगों ने कैद कर दिया। शाह साहब ने कहा कि अभी कमरे का दरवाज़ा नहीं खोलना, अभी वो इसके साथ मौजूद है, इतना ऊंचा ये अकेली नहीं बोल सकती। फिर जब शाह साहब पढ़ाई करते रहे तो एकदम से ऐसा लगा कि जो ऊपर से आवाज़ें आ रही थी वो भी बंद हो गई, और ये जो चिल्ला रही थी इसकी आवाज़ें भी बंद हो गई, और ऐसा लगा कि कोई काली सी मखलूक जैसे सीढ़ियों से नीचे आई और गायब हो गई। शाह साहब ने उसी वक्त इसके पूरे घर पर हिसार बंदी की, लड़की को बाहर निकाला, उसके ऊपर भी हिसार किया। जो उसके ऊपर हिसार कर रहे थे उस वक्त चीखें मार रही थी, चिल्ला रही थी और कह रही थी मेरे ऊपर हिसार मत करो, ये मुझे तकलीफ दे रहा है। जो मेरे साथ रहती है उसने मुझे कहा था कि किसी से भी दम नहीं करवाना, ना सूरत यासीन पढ़नी है तुमने। तो मुझे डराती थी बहुत ज़्यादा। अभी भी जिस टाइम मैं कमरे में अकेली थी वो कमरे में मुझे बार बार नजर आ रही थी। शाह साहब ने कहा कि कुछ भी नहीं होगा तुम्हें, तुम बैठो इधर, सर पर दुपट्टा लो। उसने अपने घर वालों से मांगकर सर पर दुपट्टा लिया। शाह साहब ने पढ़ाई की, पढ़ाई करके उसे एक तावीज़ दिया और कहा कि इसको अपनी पेशानी के ऊपर से एक दफ़ा रगड़ कर इसको जलाओ। उसे अपनी पेशानी के ऊपर उस तावीज़ को जैसे रगड़ा और उसके बाद उसको आग लगाने लगी। इसको आग ही नहीं थी लगती, इतनी कोशिश की कि उसको आग लग जाए, लेकिन उस कागज़ को आग लग ही नहीं थी रही। बिल आखिर जिस आग में, जिस जगह पर ये लोग हम लोग खाना बनाते हैं, वहाँ पर कोयले भी होते हैं, लकड़ी भी होती है। जलने के बाद उस राख में फेंका तो फिर जाकर वो तावीज़ जला। फिर शाह साहब ने इस लड़की के ऊपर पढ़ाई की और इसे कहा कि तुमने बावज़ू रहना है, वज़ू की हालत में रहोगी तो वो चीज़ हावी नहीं होगी, ना ही तुम्हें दोबारा डराएगी। अगर तुम इससे बचना चाहती हो तो तुम्हें हमारा साथ देना होगा। इतने दिनों के बाद होश में आई थी, चिल्ला रही थी और कहती थी आप लोग जो कहेंगे मैं वो करूँगी, बस मुझे उससे बचा ले। वो मुझे बहुत ज़्यादा डराती है, वो मुझे पहली रात से डरा रही है। वो रात भर कमरे में मेरे साथ रहती है, वो रात भर मेरे सर की तरफ खड़ी रहती है। उसका वजूद मुझे बहुत खौफ दिलाता है। शाह साहब ने कहा कि सब ठीक हो जाएगा, ये तावीज़ तुमने कल मगरिब से पहले अपने गले में पहन लेना है, उसके बाद वो तुम्हारे करीब नहीं आ सकेगी, ना ही वो कभी तुम्हारे सामने आएगी। और शाह साहब ने उन लोगों से ये कहा कि शादी की डेट थोड़ी सी आगे करें, 41 दिन के बाद रखें। अगर इस हालत में इसकी शादी कर दी गई तो वो चीज़ दोबारा भी आ सकती है, क्योंकि अभी वो मुकम्मल तौर पर नहीं निकली। घर पर मैंने हिसार कर दिया है, ये एक तावीज़ है जो आपने इस तरह के ऊपर बांध देना है। उसके बाद इस लड़की के गले में भी एक तावीज़ डालना है। अभी फ़ौरन इसके गले में ना डालें, आज की रात तकिए के नीचे रखें और देखें कि आज की रात क्या होता है, और इसको अकेले नहीं सोने देना, इसके साथ रहना है। फिर शाह साहब ने जब उस लड़की को कहा कि वज़ू करके आओ, वो वज़ू करके आई। वो जो चेहरे के ऊपर कालके लगी हुई थी सारी, वो सारी साफ़ हो गई, चेहरा साफ़ हो गया, तावीज़ उसको दे दिया गया। इसके कमरे में भी एक तावीज़ जलाया गया कि उसके असर ख़त्म हो जाए, वो बदबू ख़त्म हो जाए, क्योंकि वो कहती थी कि वो रात भर मुझे इस कमरे में नज़र आती है, वो रात भर कुछ पढ़ती है, और वो कहती है कि वो कब्रिस्तान से ही आई है। शाह साहब ने कहा एक तो 41 दिन कब्रिस्तान की तरफ उस रास्ते पर भी नहीं जाना, बल्कि कोशिश करो कि तुम कभी भी ना उस रास्ते से गुजरो। तुमने अपनी हिफाजत खुद करनी है। तुम्हें बाहर से कोई आवाज़ आए, तुम्हें कोई पुकारे, 41 दिन तुमने घर से बाहर भी नहीं निकलना। 41 दिन पूरा खतरा है कि वो वापस आएगी, क्योंकि अभी तक तुम्हारा जूता उसके पास है। ये जो मैंने तावीज़ अंदर लगवाया है वहाँ पर दरख्त के ऊपर, 7 दिन के अंदर अंदर पूरा इम्कान है कि जूता वापस आ जाएगा। 7 दिन के अंदर अंदर अगर इसका वो जूता घर में वापस मिल गया, सहन में गिर गया, तो वो मखलूक इसको हमेशा के लिए छोड़ देगी। अगर वो जूता वापस ना मिला तो ज़िंदगी में कभी भी ख़तरा है कि वो वापस आ सकती है, लेकिन इसके जिस्म पर नहीं आ सकेगी, दौरा नहीं डाल सकेगी, अपना एहसास दिलाती रहेगी। इसके बाद शाह साहब, नाना जी कहते हैं कि हम लोग वहाँ से निकल पड़े। तकरीबन 2 दिन के बाद वो लोग आए, वो लड़की भी साथ थी।
آج تو لگ ہی نہیں تھا رہا کہ اس دن والی ہی لڑکی ہے۔ وہ لوگ آئے، ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ جس رات ہم لوگوں نے اس کے تکیے کے نیچے تعویذ رکھا، یہ سکون سے سوئی رہی، لیکن سوئے سوئی یہ آوازیں نکال رہی تھی۔ آوازیں اتنی خوفناک تھیں، ڈراؤنی آوازیں تھیں، جیسے کوئی روتا ہے، کوئی بڑے خوفناک انداز میں روتا ہے، اس کی ویسی آوازیں نکل رہی تھیں۔ اس کے بعد ایسا محسوس ہوا ہے کہ جیسے کوئی کالے رنگ کا سایہ اس کمرے سے باہر نکل گیا ہے۔ ہمیں محسوس ہوا کہ کوئی کمرے سے باہر کالے رنگ کی چیز نکل کر گئی ہے۔ پھر اس نے آواز نہیں نکالی، جب وہ چیز نکلی ہے پھر یہ نہیں بولی، پھر یہ سکون سے سوئی رہی ہے۔ صبح یہ خود جاگی ہے، ناشتے سے پہلے اس نے وضو کیا ہے اور اس نے کہا کہ میں تعویذ گلے میں پہننا چاہتی ہوں۔ پھر اس نے گلے میں تعویذ پہنا، جو آپ نے پانی دم کر کے دیا وہ پانی بھی پیا۔ آج رات جو گزری ہے، اس نے تو کوئی آواز نہیں نکالی، نہ یہ بولی، نہ کمرے میں کوئی سایہ نظر آیا، لیکن ہمارے ذہن میں کسی کی آوازیں تھیں۔ ایسے لگتا تھا جیسے یا تو ذہن کی دیوار پر کوئی بول رہا ہے یا درخت پر کوئی بول رہا ہے، ایسا کچھ ہوا ہے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا، وہ بس تھوڑا سا بہت اثرات اس کے تھے وہ بھی نکل گئے ہیں، ابھی 7 دن تم لوگ اور انتظار کرو۔ شاہ صاحب نے اس لڑکی کو دم کیا اور کچھ تعویذات دیے کہ یہ تعویذات تم نے پینے ہیں، اور 7 دن کے بعد تم لوگوں نے مجھے بتانا ہے اگر جوتا واپس مل گیا تو، ورنہ اس کے بعد اس کی شادی سے پہلے سے ایک عمل کروایا جائے گا تاکہ مخلوق اس کے نکاح سے پہلے اس کی جان چھوڑ دے۔ پھر وہ لوگ، نانا جی بتاتے ہیں، چلے گئے۔ 7 دن کے بعد جس دن ان لوگوں نے آنا تھا، بہت تیز طوفانی بارش تھی، بیچارے بڑی مشکل سے پہنچے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اتنی طوفانی بارش میں آپ لوگ آئے ہیں، آپ لوگ ویٹ کر لیتے نہ آتے، لیکن ان لوگوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے ضرور آنا تھا۔ 7ویں دن تک بھی ہمیں کوئی جوتا نہیں ملا، لگاتار باہر سے آوازیں آتی تھیں، ایسے لگتا تھا ہم لوگوں کے گھر کے آس پاس کوئی بھاگتا ہے، کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آتی تھیں، ذہن میں پرندوں کے رات کے بولنے کی آوازیں آتی تھیں۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے ہر کوئی باوضو رہتی ہے، یہ اب بالکل ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا اس کے دماغ پر یہ اثر پڑا ہے کہ یادداشت کا تھوڑا سا مسئلہ بنا ہے، بات بھول جاتی ہے، نام بھول جاتی ہے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ بتایا کہ ابھی تھوڑا بہت اثر اس کا ہے، زائل ہو جائے گا جو اس کے گلے میں تعویذ ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ صبح جب ہم لوگ جاگے تو ذہن میں اس کا جوتا پڑا تھا، لیکن جوتے کی یہ حالت ہے، جوتا جگہ جگہ سے کٹا ہوا تھا اور ایسے لگ رہا تھا جوتے میں کیل گاڑے گئے ہیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ یہ نشانی ہے کہ اس مخلوق نے اس کے اوپر عمل کیا تھا، اس کو قید کرنے کے لیے، اس کے جسم پر اپنا حصار کرنے کے لیے، تبھی تو اتنی آسانی سے اس کے جسم میں داخل ہو جاتی تھی، کیونکہ اس کے پاس اس کی پہنی ہوئی کوئی چیز تھی۔ پھر شاہ صاحب نے کہا کہ ابھی 41 دن پورے کرنے ہیں، اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو گھر سے باہر بالکل اکیلے نہیں نکالنا، چاہے کوئی بھی آ جائے، اور جو رشتہ ہے ان لوگوں کو بتا دیں کہ ہم لوگوں نے پورے 2 ماہ کے بعد شادی کرنی ہے، کوئی بھی بہانہ بنا لیں وہ لوگ مان جائیں گے۔ اس کو آپ لوگوں نے دوبارہ بھی میرے پاس لے کر آنا ہے، جیسے 15 دن پورے ہو جائیں گے پھر لے کر آنا ہے، کیونکہ بار بار میں نے چیک کرنا ہے کہ اس کے اوپر وہ چیز تو نہیں آ رہی۔ پھر وہ لوگ جو ہیں جب جانے لگے تو شاہ صاحب نے کہا کہ جب یہ ڈرے رات کو، اگر محسوس ہو کہ یہ ڈر رہی ہے تو اس کے سرہانے کے نیچے چھری اور تالا رکھ دینا ہے، تالا کھول کر چابی جو ہے، چابی اپنے پاس رکھنی ہے، تالا کھول کر اس کے سر کے نیچے پلو کے ساتھ رکھ دیں، تو انشاءاللہ یہ ڈرے گی نہیں۔ اسی طرح سے دن گزرتے گئے، تقریباً 10-15 دن کے بعد وہ لوگ پھر آئے اور ان کا اگر یہ کہنا تھا کہ اب یہ تو کافی بہتر ہو رہی ہے، نام بھی اب یاد آنے لگ گئے ہیں، نظر بھی بہتر ہو گئی ہے، لیکن ابھی بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں کچھ اثرات ہیں۔ اکثر رات کو ہمارے ذہن میں کسی کی آہٹ محسوس ہوتی ہے، کچھ چلتا پھرتا ہے، جبکہ آپ نے حصار بندی کی ہے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ نہیں، وہ مخلوق تو آ سکتی نہیں جس کی حصار بندی ہوئی ہے، بعض اوقات وہی مخلوقات جو ہوتی ہیں وہ دوسرے جنات کو جو ان کے قبضے میں ہوتے ہیں ان کو بھی بھیجتے ہیں تنگ کرنے کے لیے، تو وہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ پھر شاہ صاحب نے اس لڑکی سے پوچھا کہ تمہیں دوبارہ وہ نظر آئی؟ تو اس کا کہنا ہے کہ نہیں، مجھے بھی دوبارہ وہ نظر نہیں آئی، خواب میں ضرور مجھے وہ نظر آتی ہے، اور خواب میں بھی جب وہ مجھے نظر آتی ہے وہ رو رہی ہوتی ہے۔ پھر شاہ صاحب نے کہا کہ
अल्लाह का शुक्र है तुम्हारी जान छोड़ गई है, वरना क्या लड़की और क्या लड़की उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है अगर ये जिन्नात उनके ऊपर हावी हो जाए। फिर शाह साहब ने इस लड़की को दम किया, कहा कि पूरे 2 माह के बाद आप लोग इसकी शादी कर दें, कोई मसला नहीं होगा। इस तरह से फिर वो लोग वहाँ से चले गए। नाना जी कहते हैं कि हमेशा नाना जी ने हमें भी समझाया, हमारी बहनों को, सबको समझाया कि जिस लड़की की शादी में कुछ दिन रह गए हों वो कभी भी कब्रिस्तानों के पास से ना गुजरे। कोशिश करे कि वो घर की 4 दीवारी के अंदर रहे, क्योंकि बाहर ऐसी बहुत सी जगह होती हैं जहाँ पर असरात होते हैं। तो ये नाना जी की एक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया जुल्फ़कार आपका। जैसे ये थी नाना जी की एक कहानी की एपिसोड। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जो लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस किया करें और वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें अपने फ्रेंड एंड फैमिली में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ताला पर से फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।